ਸਲਵਾਤ ਪੜ੍ਹੋ ਸਾਰੇ ਬਾਬਾ ਜੀ ਕਰੋ ਇਲਤਮਾਸ ਦੁਆ ਬਰੇ ਹੁਜਤੇ ਖੁਦਾ بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم قل ولیک الحجت ابن الحسن صلواتک علیہ وعلا ابائہ فی ہذہ ساعت وفی کل ساعت ومن ساعت الليل والنہار ولی وحافظ وقید وناصرا ودلیل وعینا حتی تسکنہ ورزقہ تمن تو تمتعو فیہا طویلا یا رب محمد و آل محمد و اجل فرج آل محمد سلوات پڑھو سارے بابا سے بلن انجنی کوشش کرو سلوات سارے بابا سے بلند پڑھو نعرہ تکبیر خالق اکبر نام بلند ہے بلند آواز نال نام چو نعرہ تکبیر نعرہ رسالہ پھر بھی نعرہ رسالہ نعرہ حیدری جیند علی امام دونیات بلند کر کے نعرہ حیدری سلوات پڑھو سارے بابا سے بلند یاد بابا میں نوکری پاک شروع کرنے سے کوشش کرو سلوات سارے بابا سے بلند پڑھو ماشاءاللہ ਬਾਰ ਦੇਵਾ ਲਾਇਆ ਏਗਾ
میں بسم اللہ کرا ہوں. کوئی لمبی چوڑی مجلس نہیں. جرے ہلکے دے مادی میں ایک وین کرنا چاہنا میں بسم اللہ کرا ہوں. رومن علیہ ازادارو میرے سینی آدن رضا ویر سارے بابے دے نام میں خط لکھ وطن علیہ میرے امام نے کاغذ قلم دوا چاہیے آدھ چ رضا چار چ فیرو بھینا وین کے راکی تنے جرے ہلکے دے مادی میں ویرون رضا تو بابے دے نام میں بیٹھا خط لکھا میں لائے اللہ راسی دے آوے رن رضا تو بابے دن آوے بیٹھا خط لکھا میں لائے اللہ راسی دے آوے بابا سمجھ کے ویرن رضا دے بابا سمجھ کے ویرن رضا دے جل پاہے پاہے لائے اللہ راسی دے آوے وطن لے میرے سینے جو پہلی سطر لکھوئی ہے وط ہویا کیا ہے پہلے سطر دیاں لکھئیے سر پیر بابا سر نبھل پئیے پہلے سطر دیاں لکھئیے سر پیر بابا سر نبھل پئیے منظر کے لابڑی ہے جر حلقے دے مادمی ہو اور میں دیگری گالے